साम्राज्य की ये जम्मू कश्मीर नहीं है, ये अफगानिस्तान नहीं है, ये जम्मू कश्मीर नहीं है जहाँ पे साम्राज्य की फौज आई है, यहाँ पे हमारे जमीनों पे कब्जा करेंगे। ये इनकी बाप की जमीन नहीं है, ये इनकी बाप की जमीन नहीं है। कामरान, इस वक्त पाकिस्तान को 3 बड़े बहरानों ने घेर लिया है। हारून साहब, मीशत की बुरी हालत है, 6.1 अरब डॉलर के ज़र मुबादला के ज़खायर रह गए हैं। जो इस वक्त इकोनॉमी की जो सूरत हाल है, इतनी बदतरीन सूरत हाल है, मैं अब ये बात कहने पे आज पहली दफ़ा मजबूर हो गया कि हम दिवालिया हो सकते हैं। इस हद तक हमारे हालात ख़राब हो चुके हैं। स्टेट में पाकिस्तान फॉरेस्ट रिजर्व्स प्लंज टू 8 years लो। 8 साल यानी 2014 में शायद इतना पाकिस्तान के पास कम पैसा रह गया था जितना इस वक्त है। 8 साल हमारी कौम को इंडिया की फौज से लड़ा दिया, क्योंकि हमने इंडिया को मायदे खिताब दिलाया था, हमने इंडिया को दावत दी थी, मदद के लिए आया था। हमारी माशी हालत इतनी ख़राब है, अगर डिफ़ॉल्ट हो गया, श्रीलंका जैसे हालात हो गए, तो इसका फ़ायदा तो हमारा दुश्मन भी उठाएगा, इंडिया भी उठाएगा। इंडिया पाकिस्तान पे हमला करने का सीरियसली मंसूबा बना रहा है। ये बात खुद इंडियन स्कॉलर्स कह रहे हैं। इस्लामाबाद में एक सुसाइड धमाका हो गया है। सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग पहुंचते कैसे हैं। जब ये लोग पहुंच रहे होते हैं तो ये हमारे इदारे किधर सो रहे होते हैं। ये जो स्टेटमेंट बिलावल ने किया था ना कि बिन लादेन इज डेड, उसके 2 दिन के बाद ये हादसा, मुझे लगता है कि अल्लाह मियां की तरफ से तमाचा मारा है मुंह पर। कराची से इस्लामाबाद पीआईई की फ्लाइट अगर लें कराची इस्लामाबाद तो 1 वे टिकट है 36,000 रुपया। और अगर रिटर्न टिकट लेंगे तो 71,000। अब टीटीपी के हमलों से बड़ा खौफ आ रहा है, लेकिन टीटीपी वाला जो माइंड सेट है, लद्दाख में हो या कहीं भी हो, आपको नजर आएगा। द कंट्री मोस्ट लाइकली टू हैव ए मास किलिंग इज पाकिस्तान। अब हार्डकोर टेररिज्म वापस आ रहा है, इकोनॉमी गिर रही है। 12 से 15% चांसेस है कि पाकिस्तान में 2023 में मास किलिंग्स होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आपने इस वीडियो के इंट्रो में देखा, पाकिस्तान द्वारा कब्जाए गए पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान के लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी गिलगित बाल्टिस्तान और पीओके के लोगों पर जुल्म कर रही है और उनकी ज़मीनों का कब्जा कर रही है। और वहीं दूसरी तरफ भारत की आर्मी अपनी कश्मीरियों के साथ अच्छा व्यवहार करती है और उन्हें डेवलपमेंट के लिए सपोर्ट कर रही है। दोस्तों, ये दर्शाता है कि अब पाकिस्तान द्वारा कब्जाए गए पीओके के लोग पाकिस्तान से परेशान हो चुके हैं और अब वे भारत के साथ जुड़ना चाह रहे हैं। और दोस्तों, दूसरी खबर ये है कि कल ही पाकिस्तान तालिबान यानी कि टीटीपी ने पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा सुसाइड अटैक किया है और इस अटैक में एक पाकिस्तानी पुलिस मारा गया है और कई लोग घायल भी है। और दोस्तों, ये अटैक कई सालों बाद पाकिस्तान के कैपिटल में किया गया है, जो कि दर्शाता है कि पाकिस्तान में फिर एक बार टेरर का माहौल बन गया है और इस अटैक में पाकिस्तान हर बार की तरह भारत का नाम ले रहा है। तो चलिए दोस्तों, आगे इस वीडियो को देखते हैं। साम्राज्य की ये जम्मू कश्मीर नहीं है, ये अफगानिस्तान नहीं है, ये जम्मू कश्मीर नहीं है जहाँ पे साम्राज्य की फौज आई है। जमीनें हमारी और साम्राज्य की फौजी आके एफसी आके खैबर पख्तूनख्वा की एफसी आके पंजाब रेंजर आके यहाँ पे हमारे जमीनों पे कब्जा करेंगे। ये इनकी बाप की जमीन नहीं है, ये इनकी बाप की जमीन नहीं है, ये हमारी जमीन है। हमारी कौम को इंडिया की फौज से लड़ा दिया, हमारी इंडिया की फौज से कोई जंग न पहले थी न आज है। उस वक्त तक जब तक पाकिस्तान यहाँ मौजूद है, हमारी इंडिया के साथ जंग नहीं है, क्योंकि हमने इंडिया को मायदे खिताब दिलाया था, हमने इंडिया को दावत दी थी, मदद के लिए आया था। अगर इंडिया ना आता। ये बात की जा रही है कि देयर इज रिसर्जेंस ऑफ टेररिज्म इन पाकिस्तान और रिटर्न ऑफ टेररिज्म इन पाकिस्तान और रिटर्न ऑफ या रिसर्जेंस ऑफ तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जो कि और आज ही इस्लामाबाद में एक सुसाइड धमाका हो गया है। बेसिकली उसका टारगेट कुछ और था, लेकिन पुलिस ने उनको पहले फोर्स ही कर लिया एंड पुलिस ने स्टॉप किया, लेकिन वो रुके नहीं हैं, जिसको वो पुलिस वाले ही शहीद हो गए। आप क्या समझते हैं कि ये जो बल्कि हमें बिलावल को सुनने का मौका मिला अटलांटिक में, तो वहाँ पे वो बात कुछ और कर रहे थे, लेकिन जो नीचे लोग बैठे हुए थे सारे थिंक टैंक्स के लोग थे, यूनिवर्सिटीज़ के लोग थे, और वो सवाल कुछ और कर रहे थे। सो उनका बात ये थी, हम कनेक्टिविटी की बात करेंगे, ट्रेड, एड, लोन्स,
ہمیں فلڈ سے نکلنا ہے، لیکن لوگ پوچھ رہے تھے کہ بھائی وہ تو ٹی ٹی پی والے بنو میں آ کے بیٹھ گئے ہیں، وہاں پہ یہ ہو گیا ہے، اسلام آباد میں اس طرح ہو رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہاؤ پاکستان's counter terrorism gains جو کہ ریورس ہو رہے ہیں، اس کو ہاؤ the Washington and the other international community would look؟ دیکھیے یہ جو سٹیٹمنٹ بلاول نے کیا تھا نا کہ بن لادن از ڈیڈ، اس کے 2 دن کے بعد یہ حادثہ مجھے لگتا ہے کہ اللہ میاں کی طرف سے تماچا مارا ہے منہ پر کہ کیا تم ٹیررزم ختم ہونے کی بات کر رہے، کہ کیا مطلب یہ تھا کہ ٹیررزم ختم ہو گیا پاکستان میں؟ بن لادن کے مرنے سے نہیں ہوا نا. یو آر ہیونگ اٹ ایون ٹوڈے. سو دیٹ از ون تھنگ. دوسری چیز یہ ہے کہ ٹی ٹی پی کا تو وارننگز یہ بڑھ رہی ہیں. اگر آپ ایک آرگنائزیشن ہے یہاں پہ کال دا ہولوکاسٹ میموریل میوزیم، تو ہولوکاسٹ میموریل میوزیم میں ایک چھوٹی سی تھنک ٹینک ہے دیٹ فورکاسٹس پوٹینشیل جینوسائڈس کہ میس کلنگز کہاں ہوں گے. پچھلے 3 سال سے ان کا پریڈکشن ہے دیٹ دا کنٹری موسٹ لائکلی ٹو ہیو اے میس کلنگ از پاکستان. پچھلے 3 سال سے آپ اس کو گوگل کر لیں. اٹ از ان نومبر میں وہ رپورٹ آئی ہے. اٹس پبلشڈ بائی، میں نے ان کو انوائٹ کیا ہے میرے شو پہ، وہ ابھی تک جواب نہیں ہے. میرے خیال سے ہالیڈے سیزن میں ہیں ان کے اسکالرس. اگر وہ مجھے 1-2 ہفتے تک نہیں کہے تو آئی ول ڈو اے کانورسیشن آن دیٹ. وہ کچھ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ 12 سے 15% چانسز ہے کہ پاکستان میں 2023 میں میس کلنگس ہوں گے. سو دیٹ از ویری اسکیری. ہماری معاشی حالت اتنی خراب ہے، اگر ڈیفالٹ ہو گیا، سری لنکا جیسے حالات ہو گئے، تو اس کا فائدہ تو ہمارا دشمن بھی اٹھائے گا، انڈیا بھی اٹھائے گا. انڈیا پاکستان پہ حملہ کرنے کا سیریسلی منصوبہ بنا رہا ہے. یہ بات خود انڈین سکالرز کہہ رہے ہیں. انڈین میڈیا میں دن رات اس بات کو ہوا دی جا رہی ہے. آج سے 22 برس پہلے دلی میں بی بی سی سے ایک پروگرام ہوتا تھا. اگر 1-8 سال کا فرق ہو سکتا ہے کہ حافظ آباد کا غلطی بھی کر جاتا ہے. وہ ریکارڈنگ ہی دلی میں ہوتی تھی اس کی. اس میں مڈل کلاس کے انگریزی بولنے والے ظاہر لوگ تھے، ہندی بولنے والے تو نہیں تھے. ان سے پوچھا گیا کہ انڈیا کو پاکستان پہ حملہ کرنا چاہیے، تو میجورٹی نے کہا کرنا چاہیے. اب ان 22 سالوں میں تو وہ ہیجان اور وہاں بڑھ گیا ہے، ہندوتوا کا اثر بڑھ گیا، حالات جیسے ہیں. اور وہ اعلان کر چکے ہیں ہم آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان لیں گے. ظاہر ہے وہ چین سے تو نہیں لڑ سکتے، انہیں نیشنل پرائیڈ کی ضرورت ہے. اور ہم انہیں دعوت دے رہے ہیں کہ ہم اپنی اکانومی بھی تباہ کر دیتے ہیں، آپس میں بھی لڑتے ہیں، سیاسی فوج کی بھی پوزیشن خراب کر دیں گے، فوج متنازع بھی ہو جائے گی، میڈیا میں بھی سارے لوگ ایک دوسرے کے لتے لیتے رہیں گے. اسلام آباد میں آج خود کچھ دھماکہ ہوا ہے. میرا خیال اس سے بڑا فیلئر جو ہے وہ سیکیورٹی انٹیلیجنس کا اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا نہیں ہو سکتا کہ خود کچھ بمبار جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ جاتا ہے. وہاں پہ آ کے اس کو جب روکا جاتا ہے، ایک اس واقعے میں آپ کو پتہ ہے کہ آج کچھ شہادتیں بھی ہوئیں اور کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے. حکومت نے اعلان تو کیا ہے کہ جو کانسٹیبل اس میں شہید ہوئے ان کی فیملی کے لیے ایک پیکج بھی انہوں نے اناؤنس کر دیا، جو کہ ایک اچھی چیز ہے. بٹ سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب بنو کا واقعہ ہوتا ہے تو ہم اس چیز کے اوپر چل پڑتے ہیں جی کتنے لوگ اس میں شہید ہوئے اور انہوں نے بڑا اچھا دفاع کیا. بالکل کیا. اسلام آباد کا واقعہ ہوتا ہے اس میں بھی یہ چیز ہوتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ پہنچتے کیسے ہیں؟ جب یہ لوگ پہنچ رہے ہوتے ہیں تو یہ ہمارے ادارے کدھر سو رہے ہوتے ہیں؟ میرے خیال میں اس میں کل ایک بڑا تفصیلی ہم پروگرام ضرور کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس کچھ ایکسکلوسیو انفارمیشن بھی ہے کہ اس وقت جو پے در پے کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے جو حملے ہو رہے ہیں، اور آخر ایسا کیا ہوا کہ یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہم نے کامیابی سے جیت لی تھی. کیونکہ مجھے کافی عرصہ ہو گیا جو وار آن ٹیرر ہم نے کور کی، اور ایک وقت ایسا تھا کہ ہر ہفتے ایون راولپنڈی اسلام آباد میں اس طرح کے بڑے بڑے واقعات ہوتے تھے، اور ہم اتنا امیون ہو گئے تھے کہ ہم شاید اینٹیسپیٹ کر رہے ہوتے تھے. اسی لیے آج جو یہ اتنے سالوں کے بعد واقعہ ہوا تو یہ بڑا حیران کن تھا. اس میں آپ نے ضرور بات کی کہ یہ انٹیلیجنس فیلئر بھی ہے، لیکن ایک بات تو دینی پڑے گی کہ جو ہیڈ کانسٹیبل جو اس میں شہید ہوئے ہیں، اگر وہ اس خودکش جو حملہ آور ہے اس کو وہ نہ روکتے، اور خدا نہ خواستہ جو وزیر داخلہ ہیں رانا ثناء اللہ، ان کا تو یہ کہنا ہے کہ جو یہ ایک ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا جو بھی یہ ممکنہ طور پر جو خودکش حملہ آور تھا، اور واقعی اگر رانا ثناء اللہ صاحب کی بات ٹھیک ہے اور واقعی وہ اس ٹارگٹ تک پہنچ جاتا تو پھر آپ تصور کر سکتے تھے کہ ایک تو نقصان کتنا بڑا ہوتا، اور پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کتنا اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ آتا.